औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं प्रोनाउन से। हमने पिछली वीडियो में नाउन और इसके काइंड्स के बारे में पढ़ा था। तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं प्रोनाउन से। प्रोनाउन को उर्दू में इसमें ज़मीर करते हैं और इसमें ज़मीर कहते हैं, और इसकी जो डिफिनीशन है वो हम ऐसे करते हैं, द वर्ड विच वी यूज़ इन प्लेस ऑफ नाउन, मतलब कि वो लफ्ज़ जो किसी इसम नाउन को कहते हैं की जगह बोला जाए, वो लफ्ज़ जो किसी नाम की जगह बोला जाए उससे उर्दू में इसमें ज़मीर और अंग्रेज़ी में प्रोनाउन कहते हैं। ठीक है, जैसा कि आपके पास एक एग्जांपल है, सहर इज़ अ गर्ल। तो यहाँ पे सहर जो है ये नाउन हो गया, ठीक है, ये नाउन हो गया। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें शी इज़ हार्ड वर्किंग, तो यहाँ पे शी मतलब कि ये इशारा किया है सहर की तरफ। ये देखें, शी इज़ हार्ड वर्किंग, ये इशारा किया है, शी में इशारा किया है किसकी तरफ, सहर की तरफ। तो यहाँ पे देखिए ये शी का लफ्ज़ जो है ये नाउन की जगह इस्तेमाल हुआ है, तो इसको कहते हैं प्रोनाउन। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल देखें, अहमद इज़ अ बॉय, अहमद एक लड़का है। यहाँ पे अहमद जो है ये नाउन हो गया, इसको प्रोनाउन नहीं कह सकते, यह एक नाम है। लेकिन इसमें अगर हम देखें ही इज़ अ गुड बॉय, तो ये फ़िक्र जो है ये किसकी तरफ इशारा करता है, ये इसमें ही इशारा करता है अहमद की तरफ। मतलब कि यहाँ पे ही जो है ये क्या हो गया है, ये प्रोनाउन हो गया। मतलब कि ऐसे अल्फाज जो नाउन की जगह बोला जाए या नाउन की जगह इस्तेमाल करते हैं और उसको कहते हैं प्रोनाउन, उर्दू में कहते हैं इसमें ज़मीर। इन मिसालों में ही और शी ये क्या है, ये सहर और अहमद की जगह इस्तेमाल हुए हैं, तो उसको कहते हैं इसमें ज़मीर। आपके पास और भी आ सकते हैं, ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे वगैरह वगैरह, ये सब के सब क्या हैं, प्रोनाउन हैं। तो इसके बाद हम डिटेल से पढ़ते हैं काइंड्स ऑफ प्रोनाउन। ठीक है, तो इसमें ज़मीर की जितनी भी अक़साम हैं वो इंशाल्लाह इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। इसमें पहला जो है पर्सनल प्रोनाउन, उर्दू में बोलते हैं ज़मायर शख़सी। ठीक है, पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन में तीन किस्म के आते हैं। एक होता है फर्स्ट पर्सन, पर्सनल प्रोनाउन, इसमें ज़मायर शख़सी में तीन किस्म के आते हैं। एक होता है फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, दूसरा जो है सेकंड पर्सन, तीसरा जो है थर्ड पर्सन। तो पहले बात करते हैं फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन की। फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, द फर्स्ट पर्सन इज़ द पर्सन स्पीकिंग। वो कौन सा होता है, बात करने वाले शख़्स को फ़र्स्ट पर्सन कहते हैं। मुतकल्लिम जो हम बोलते हैं उर्दू में, वो फ़र्स्ट पर्सन होता है। ठीक है, फ़र्स्ट पर्सन जो होता है वो बात करने वाला होता है, बात करने वाले को फ़र्स्ट पर्सन कहते हैं। ठीक है, वो आपके पास वाहिद भी हो सकता है और जमा भी हो सकता है, मतलब कि वो बात करने वाला जो होता है वाहिद भी हो सकते हैं, सिंगुलर भी हो सकते हैं और प्लूरल भी हो सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूँ, मैं अपना सबक रोज़ाना पढ़ता हूँ, तो यहाँ पे आई जो है ये सिंगुलर है। ठीक है, आई, मैं अपना सबक रोज़ाना पढ़ता हूँ, आई रीड माई लेसन डेली। ठीक है, मैं तो यहाँ पे सिंगुलर की तौर पे इस्तेमाल हुआ है, और ये फर्स्ट पर्सन मतलब कि बात करने वाला है, आई। ठीक है, इसमें अगर हम देखें वो मेरी मदद करता है, यहाँ पे ही अगर देखें ये भी सिंगुलर की जगह इस्तेमाल हुआ है, सिंगुलर है ही, वो मेरी मदद करता है, वो मेरी मदद करता है। तो यहाँ पे जो है ही आपके पास यहाँ पे मी। ठीक है, मी, तो यहाँ पे क्या हो गया, ये जो हो गया ये आपका फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन हो गया। इसमें अगर हम देखें हम, तो यहाँ पे वी जो है हम, ये आपका फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है। ठीक है, और फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन के मुताबिक आपका जो यहाँ पे सिंगुलर और प्लूरल की बात अगर करें तो यहाँ पे प्लूरल, क्योंकि यहाँ पे हम का लफ्ज़ इस्तेमाल है, हम वी रीड आवर लेसन डेली, तो यहाँ पे प्लूरल। मतलब कि फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन में कौन कौन से प्रोनाउन आते हैं, उसमें आता है आई और वी आ सकते हैं। ठीक है, आई और वी को क्या कहते हैं, आई और वी को कहते हैं फर्स्ट पर्सन। ठीक है, आई और वी। आई की जगह फिर इसके बाद क्या कर सकते हैं, आई माई मी, इसकी जो थर्ड टाइप्स हैं, और वी और अस, ये ज़मीर इस्तेमाल कर सकते हैं। आई माई मी, वी और अस, आई माई मी, वी और अस, ये सब के सब क्या हैं, ये फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है। मतलब कि आई, इसका सेकंड फॉर्म माई, और थर्ड आई माई मी, इसके मुताबिक यहाँ पे वी और अस। तो
تو یہ آ سکتے ہیں، یہ سب کی یہ 6 جو ہیں یہ کیا ہے، یہ فرسٹ پرسن پروناؤن کی جگہ آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہیں انہوں نے ہماری مدد کی، تو یہاں پہ انہوں نے یہ پلورل کی جگہ استعمال ہے، انہوں نے ہماری مدد کی، آس، تو یہاں پہ دیکھیے آس کا لفظ جو ہے یہ فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، تو یہاں پہ دیکھیے فرسٹ پرسن میں نے بتایا آس، تو یہاں پہ دیکھیے آس کا تو میں نے بتایا ہے کہ وہ تو آ سکتا ہے آپ کے پاس، یہاں پہ دیکھیے آس، تو یہ آپ کا کیا ہو گیا، یہ آپ کا فرسٹ پرسن پروناؤن ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے سیکنڈ پرسن، سیکنڈ پرسن جو ہیں یہ دیکھیں سیکنڈ پرسن سے کیا مراد ہیں؟ سیکنڈ پرسن وہ ہوتا ہے دا سیکنڈ پرسن از دا پرسن اسپوکن ٹو، وہ ایسے شخص ہوتا ہے جس شخص سے بات کی جائے، مطلب کہ جس شخص کو ہم مخاطب کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں سیکنڈ پرسن۔ مخاطب جو ہوتا ہے وہ آپ کے پاس سنگولر بھی آ سکتے ہیں اور پلورل بھی آ سکتے ہیں، واحد حاضر دونوں کے لیے آپ کے پاس یو اور کے جو پروناؤن ہے وہ ہم استعمال کر سکتے ہیں، مطلب کہ سیکنڈ پرسن پروناؤن جو ہیں وہ آپ کے پاس یو اور ہو سکتے ہیں، تو یہ آپ کا کیا ہے، یہ آپ کا سیکنڈ پرسن پروناؤن ہے۔ یہ آپ ایگزامپل دیکھیں، تم ایک لڑکا ہو، یو آر اے بوائے، تو یہاں پہ جو ہے یہاں پہ یو مطلب کہ جس شخص سے بات کی جائے وہ ہم نے مخاطب کیا ہے اس کو کہتے ہیں سیکنڈ پرسن پروناؤن، تو یہاں پہ دیکھیں یو آر اے بوائے، تم ایک لڑکا ہو، تو یہاں پہ یو کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوا ہے سیکنڈ پرسن۔ یہاں پہ دیکھیے تم اساتذہ ہو، یو آر ٹیچرز، تو یہاں پہ دیکھیں یہ سیکنڈ پرسن پروناؤن ہے۔ یہ تیری کتاب ہیں، یہاں پہ دیکھیں دس از یو آر کا لفظ دیکھیں استعمال ہوا ہے، تو یہ بھی آپ کا کیا ہے، یہ بھی سیکنڈ پرسن پروناؤن ہے۔ یہ آپ کی کتابیں ہیں، دیز آر یور بکس، تو یہ دیکھیں یہ سب کے سب کیا ہیں، سیکنڈ پرسن پروناؤن۔ اس کے بعد جو ہم بات کرتے ہیں تھرڈ پرسن پروناؤن، ٹھیک ہے، دی تھرڈ پرسن پروناؤن از دا پرسن ہوم وی اسپیک اباؤٹ، مطلب کہ جس شخص کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں تھرڈ پرسن پروناؤن، مطلب کہ جس کے متعلق کوئی بات کی جائے اسے غائب کہتے ہیں، غائب مطلب اردو میں بولتے ہیں، اور تھرڈ پرسن سے مراد غائب، ٹھیک ہے۔ وہ آپ کے پاس جو اس کے جو پروناؤن ہیں وہ آپ کے پاس ہی، شی، ایٹ آ سکتے ہیں، ہی، پھر اس کی جگہ ہی از ہم، یہ آ سکتے ہیں ہی، ہز، ہم، اس کے مطابق شی، ہر، اٹس، اس کے مطابق دے، دیئر، دیم، یہ سب کے سب کیا ہیں، یہ سب کے سب تھرڈ پرسن پروناؤن ہیں، تھرڈ پرسن پروناؤن۔ یہاں پہ بات کرتے ہیں، اچھا اس میں جو امپورٹنٹ ہے آپ نے یہ دیکھنا ہے، ہی، ہز، ہم، شی، ہر، اٹس، دے، دیئر، دیم، یہ سب کے سب، لیکن یہ دے، دیئر، دیم جو ہیں یہ جمع کے لیے استعمال کریں، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ 6 یہ ہم استعمال کریں گے کس کے لیے، واحد کے لیے، ٹھیک ہے، تھرڈ پرسن میں۔ وہ ایک آدمی ہے، ہی از اے مین، تو یہاں پہ ہی جو ہیں یہ تھرڈ پرسن پروناؤن ہو گیا۔ وہ ایک لڑکی ہے، شی پروناؤن ہے دیکھیں لیکن تھرڈ پرسن ہے۔ یہ ایک قلم ہے، اٹ از اے پین، مطلب کہ اس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں اس کو تھرڈ پرسن بولتے ہیں۔ اٹ، یہاں پہ اٹ یہ تھرڈ پرسن پروناؤن ہو گیا۔ وہ لڑکے ہیں، دے آر بوائز، یہاں پہ دے پروناؤن ہو گیا لیکن کون سا، دے آر بوائز، جس کے بارے میں آپ بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تھرڈ پرسن پروناؤن ہو گیا۔ یہ اس کی کتاب ہیں، دس از ہز بک، ٹھیک ہے، وہ اس کا بستہ ہے، ہز ہر بک، اس کی قیمت 10 روپے ہیں، اٹس پرائس از 10 روپیز، یہاں پہ اٹس پروناؤن ہو گیا لیکن کون سا، تھرڈ پرسن۔ وہ ان کے بھائی ہیں، دے آر دیئر برادرس، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ کی آسانی کے لیے چارٹ بنایا گیا ہے، یہاں پہ دیکھیں چارٹس آف پرسن پروناؤن، پرسنس، اس کے بعد نامینیٹو کیس، اس کے بعد پوزیسو کیس، اس کے بعد آبجیکٹیو کیس۔ جیسا کہ آپ کے پاس ہیں آئی، یہ دیکھیں یہ واحد کے لیے استعمال ہوتے ہیں، فرسٹ میں یہ دیکھیں یہ آپ کا فرسٹ ہو گیا۔ یہ فرسٹ میں آپ کے پاس کون کون سے آتے ہیں، یہ آپ کے پاس آ سکتے ہیں آئی اور وی، آئی ہم استعمال کریں گے واحد کے لیے، سنگولر کے لیے، اور وی ہم استعمال کریں گے جمع کے لیے، پلورل کے لیے۔ اس کا جو آپ کے پاس فرسٹ پرسن میں اس کا جو پوزیسو کیس ہیں
وہ آپ کے پاس پوزیسیو مطلب کہ ملکیت کو ظاہر کرتے ہیں. اس کا جو پوزیسیو کیس ہے مائی اور آبجیکٹیو کیس می، یہ آپ کے پاس آ سکتے ہیں فرسٹ پرسن پروناؤن سنگولر کے لیے. پلورل کے لیے آپ کے پاس جو آئیں گے وی اور اس، یہ آپ کے پاس فرسٹ پرسن پروناؤن کے لیے آ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے سیکنڈ میں آپ کے پاس کیا ہے. سیکنڈ میں اگر ہم دیکھیں صرف یو اور یہ بھی یو، ٹھیک ہے، مطلب کہ یو آر یو، اور یہ دیکھیں یہ یو، یہاں پہ یہ یو آر، یہاں پہ ایس لگائیں، یو آرس یو، مطلب کہ یو آرس بھی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یو آر یو یا یو آرس یو، یہ سیکنڈ پرسن پروناؤن ہو گیا. اور یہ آپ کے پاس جو تھرڈ ہے وہ آپ کے پاس یہ ہیں ہی، شی، اٹ، دے. اس کے بعد جو آپ کے پاس اس کی جو پوزیسیو اور آبجیکٹیو کیس ہیں آپ کے پاس ہیز ہم بھی آ سکتے ہیں، ہر بھی آ سکتے ہیں، اٹ بھی آ سکتے ہیں، دیئر دیم بھی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تھرڈ پرسن پروناؤن ہو گیا. اس کے بعد جو ہیں سیکنڈ کائنڈ جو ہیں وہ ہیں آپ کا ریفلیکسیو پروناؤن. دے آر کال ریفلیکسیو پروناؤن when the action done by the subject، جو سبجیکٹ جو کام کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ کوئی کام کرتا ہے، turn back upon the subject، وہ واپس اس کے مطابق، مطلب کہ اس کا وہ جو سبجیکٹ کرتا ہے وہ اپنے مطابق، وہ جو جس نے کام کیا ہو وہ اپنے آپ پر ہی کام کرے، تو اس کو کہتے ہیں کیا؟ ریفلیکسیو پروناؤن. ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ اس میں دیکھیں اپنے آپ کو، ٹھیک ہے، اپنے آپ کو، اس کے لیے اپنے آپ کا لفظ استعمال ہوتا ہے جو اپنے لیے کام کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں جو جس نے کوئی کام کیا وہ اپنے لیے کام کیا ہو تو اس کو کہتے ہیں ریفلیکسیو پروناؤن. جیسے کہ آپ دیکھیں جب فاعل اپنے آپ پر ہی کام کرے، ٹھیک ہے، جب فاعل ہو، سبجیکٹ ہو، کام کرنے والا ہو، جب وہ اپنے آپ پر ہی کام کرے انہیں ریفلیکسیو پروناؤن کہتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھیں ہم اکثر اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ دیکھیں وی آفن ڈیسیو آور سیلز. اس کے لیے یہ ریفلیکسیو پروناؤن کے لیے جو الفاظ آئیں گے وہ آپ کے پاس آور سیلز، مائی سیلف، یور سیلف، آور سیلز وغیرہ ایسے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر سے دیکھیں مائی سیلف، اس کے مطابق اور بھی آ سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کے پاس مائی سیلف، ایٹ سیلف، دیم سیلز، آور سیلز، مائی سیلف، یور سیلف ہو گیا. اس کے بعد جو ہیں مائی سیلف، ایٹ سیلف وغیرہ وغیرہ ایسے الفاظ آ سکتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو کہتے ہیں ریفلیکسیو پروناؤن. اس کے بعد جو ہیں ایمپیتھک پروناؤن، جس مطلب کہ پرزور پروناؤن جو ہوتے ہیں، مطلب کہ یہ دیکھیں خود، یہاں پہ دیکھیں وہ خود یہ کہتی ہیں، مطلب اس پرزور پروناؤن بھی کہہ سکتے ہیں، ضمائر تاکید. دے آر کالڈ ایمپیتھک پروناؤن وین دے آر یوز فار دا سیک آف ایمفیسس. ٹھیک ہے، جب ضمائر تاکیدی طور پر استعمال ہو، کس کی طرف، مطلب تاکید جس پر زور دیا گیا ہو، اس کو کہتے ہیں ایمپیتھک پروناؤن. جس میں جو الفاظ آئیں گے اس نے خود یہ کیا، ہی ہمسیلف سیڈ سو، وہ خود یہ کہتی ہیں، شی ہر سیلف سے سو، میں نے خود اسے یہ کرتے ہوئے دیکھا، آئی مائی سیلف سا ہم ٹو ڈو اٹ، ہم نے بادشاہ ہی کو دیکھا، وی سا دا کنگ آور سیلز، تم یہ خود ہی کرو گے، یو ول ڈو اٹ یور سیلف. ٹھیک ہے، تو جی مطلب کہ وہی الفاظ آئیں گے، اس میں تو یہ تھوڑا سا فرق ہے ریفلیکسیو میں اور ایمپیتھک میں. دیکھیں اس پر ہم کیا کرتے ہیں، جو فکرہ آپ کے پاس آئے گا اس پر زور دیا گیا ہوگا، ٹھیک ہے، اس نے خود یہ کہا، تو ایسے اگر آپ کے پاس آ جائیں تو اس کو کہتے ہیں ایمپیتھک پروناؤن. اس کے بعد جو فور ٹائپ ہے آپ کا وہ ہیں ڈیمانسٹریٹیو پروناؤن دیٹ پوائنٹ آؤٹ، مطلب کہ اشارتاً، جس میں اشارہ کیا جائے، ایسے پروناؤن کو کیا کہتے ہیں؟ ڈیمانسٹریٹیو پروناؤن. جس طرح ہم کہتے ہیں دس از مائی بک، یہ میرا کتاب ہے، ٹھیک ہے، مطلب کہ جس میں اشارہ کیا گیا ہو تو اس کو کہتے ہیں ڈیمانسٹریٹیو میں ہم کیا کرتے ہیں؟ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، کوئی چیز ہم کیا کرتے ہیں؟ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں ڈیمانسٹریٹیو پروناؤن. تو اس کی ڈیفینیشن دیکھیں اردو میں، ایسے ضمیر جو کسی چیز کی طرف اشارہ کریں اس سے کہتے ہیں ڈیمانسٹریٹیو پروناؤن. جیسا کہ آپ ایگزامپل دیکھیں، یہ ایک
किताब हैं। दिस इज़ अ बुक, ये मेरी किताब हैं। दीज आर माई बुक, वो एक कलम है। दैट इज़ अ पेन, वो कलम हैं। दोज आर पेन। इस तरह इसके असल अल्फाज थे। शी सच वर हीज़ एक्चुअल वर्ड्स। और इसमें आपके पास जो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में जो आपके पास अल्फाज आएंगे वो मेजर तौर पर 4 किस्म के आते हैं। दिस, दीज, दैट, दोज। इसके मुताबिक देखिए ये दीज का वर्ड जो है वो आपके पास आ सकता है जब एक चीज़ हो, मतलब सिंगुलर हो और वो भी नज़दीक। वही दीज आपके पास आ सकते हैं जब आपके पास चीज़ें नज़दीक हो लेकिन चीज़ें ज़्यादा हों। जैसे ये मेरी किताबें हैं, ठीक है, तो यहाँ पे नज़दीक और प्लूरल के लिए। ये दैट का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है, दैट इस्तेमाल होता है, यहाँ पे मैं लिखता हूँ दिस इस्तेमाल होता है सिंगुलर के लिए, और सिंगुलर में क्या मतलब कि नज़दीक के लिए, ठीक है। ये दीज जो हैं, दीज इस्तेमाल होता है वही प्लूरल के लिए लेकिन नज़दीक, ठीक है। यहाँ पे दैट का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है, दैट इस्तेमाल करते हैं सिंगुलर के लिए लेकिन कहाँ, मतलब कि फार, दूर के लिए, वो एक कलम है। और ये दोस्त जो हैं ये हम इस्तेमाल करते हैं प्लूरल, और कौन सा, मतलब कि फार, दूर का जो प्लूरल होता है। तो ऐसे डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में मेजर तौर पर ये 4 किस्म के आ सकते हैं। इसके बाद जो है इंडिफिनिट प्रोनाउन, मतलब कि गैर मुअय्यन, गैर मुकर्रर, ठीक है, जो मुकर्रर ना हो, वो फ़ेल जो ज़मान और मकान से महदूद ना हो। They are called indefinite pronoun when they refer to person or things in a general way, but do not refer to any person or thing in particular. ऐसे ज़मायर जो गैर मुअय्यन अशिया या अशख़ास के लिए इस्तेमाल हो, इंडिफिनिट प्रोनाउन कहलाते हैं, ज़मायर तनकीरिया कहलाते हैं। जैसा कि सब के सब डूब गए हैं, सब के सब, ऑल वर ड्राउंड, दूसरों के साथ। तो ये दूसरे जो हैं वो मतलब कि रेफ़र नहीं किए हैं कि दूसरे से क्या मुराद हैं, कौन मुराद है दूसरे से, ठीक है। इसके बाद जो है कुछ कहते हैं, कुछ का हमें पता नहीं है कि कुछ से क्या मुराद है, कौन है वो कुछ। चंद, यहाँ पे देखिए चंद, उनमें से बहुत से पाकिस्तानी थे, पाकिस्तानी लेकिन बहुत से, बहुत से में तो सब बहुत सारे आ सकते हैं। जैसा कि ये एग्जांपल है इसकी, जो आप सेंटेंस बनाएंगे इस तरह बनाएं, दूसरों के साथ नेकी करो, डू गुड टू अदर। कुछ कहते हैं वो पागल हैं, सम से ही इज़ मेट, चंद एक सही सलामत बच गए, फ्यू इस्केप्ड अनहर्ट, इनमें से बहुत से पाकिस्तानी थे, मैनी ऑफ देम वर पाकिस्तानी। इसके बाद जो है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, ज़मायर तकसीमी उर्दू में कहते हैं, दे आर कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन व्हेन दे रेफर टू पर्सन आर थिंग्स वन एट अ टाइम। ऐसे ज़मायर जो ज़्यादा अशख़ास या अशिया को ज़ाहिर करे लेकिन एक वक़्त में वाहिद के मानी दें। ऐसे ज़मायर जो ज़्यादा अशख़ास या चीज़ें को ज़ाहिर करेंगे लेकिन एक वक़्त में वो वाहिद के मानी देगा, ठीक है। इसको कहते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। जैसा कि हर एक लड़के के पास किताब है, लड़के बहुत हैं लेकिन यहाँ पे देखिए हर एक, यहाँ पे हर एक, तुम में से, ठीक है, तुम ये वाहिद है लेकिन तुम में से यहाँ पे प्लूरल हो गया, ठीक है, उनमें से, ठीक है, हर एक, इन किताबों में से। तो ऐसे अल्फाज जो आते हैं उसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन कहते हैं। इंग्लिश में जिसके लिए इस्तेमाल ऐसे अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो ये हैं, ईच, एदर, नेदर, ईच, एदर, नेदर वगैरह ऐसे अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, उसको कहते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। हर एक लड़के के पास किताब हैं, ईच ऑफ द बॉयज हैज़ अ बुक, तुम में से कोई एक जा सकता है, ईदर ऑफ यू कैन गो, इनमें से कोई भी यहाँ नहीं है, नेदर ऑफ देम इज़ हेयर, हर एक ने अपनी बारी पर लिया, ईच टुक इट इन टर्न, इन किताबों में से कोई एक ठीक है, ईदर ऑफ दीज बुक्स इज़ ओके। इसके बाद जो है पोजेसिव प्रोनाउन, पोजेसिव कहते हैं मलकियत को, इसको कहते हैं मलकियत। प्रोनाउंस दैट शो पोजेशन, पोजेशन मतलब कि ऐसे प्रोनाउन जो मलकियत को ज़ाहिर करे, ऐसे ज़मायर जो मलकियत को ज़ाहिर करे पोजेसिव प्रोनाउन कहलाते हैं। जैसा ये किताब मेरी है, ये मेरी मलकियत को ज़ाहिर, ये किताब है लेकिन किसकी, मेरी किताब है। वो कलम तुम्हारा है, तुम्हारा, ये कमीज़ उसकी है, ये मलकियत को ज़ाहिर, कि किसकी है, उसकी है। वो पेंसिल उसकी हैं, ये चीज़ें हमारी हैं, तो इसको कहते हैं पोजेसिव प्रोनाउन। जैसा कि आपके पास है दिस इज़
یہ کتاب میری ہے. دس بک از مائن. وہ قلم تمہارا ہے. دیٹ پین از یورز. یہ قمیض اس کی ہے. دس شرٹ از ہیز. وہ پنسل اس کی ہیں. دیٹ پنسل از ہیئرز. یہ چیزیں ہماری ہیں. دیز تھیز آر آورز. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو آتے ہیں انٹراگیٹیو پروناؤن، اردو میں کہتے ہیں ضمائر استفہامیہ. انٹراگیٹیو مطلب کہ جس میں کویسچن کیا جائیں. کیا ہو جائے؟ کویسچن کیا جائیں. پروناؤن دیٹ آر یوز ٹو آسک کویسچن آر انٹراگیٹیو پروناؤن. ایسے ضمائر جو سوالات پوچھنے کے لیے استعمال ہوں ضمائر استفہامیہ یا انٹراگیٹیو پروناؤن کہلاتے ہیں. جیسا کہ آپ کے پاس ہیں یہ کھڑکی کس نے توڑی ہیں، یہ کویسچن کیا گیا ہے، مطلب کہ سوال پوچھا ہے. ہو بروک دس ونڈو. اب ہم کیا کریں گے؟ واٹ شیل وی ڈو ناؤ. آپ کس کو ترجیح دیں گے؟ وچ ووڈ یو پریفر. یہ کتاب کس کی ہیں؟ ہوز از دس بک. وہ کیا ہیں؟ واٹ از دیٹ. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ایسے پروناؤن جو کویسچن کی پوچھنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں کیا؟ اس کو کہتے ہیں انٹراگیٹیو پروناؤن. اس کے بعد جو ہیں ریلیٹیو پروناؤن. ریلیٹیو پروناؤن اردو میں کہتے ہیں ضمائر نسبتی. They are called relative pronoun when they relate or refer to a noun which has gone before. بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں ایسے ضمائر جن کا تعلق ایسے اسم سے ہو جن کا ذکر پہلے ہو چکا ہو ریلیٹیو پروناؤن کہلاتے ہیں. پھر سے دیکھیں ایسے ضمائر جن کا تعلق ایسے اسم سے ہو، ایسے ناؤن سے ہو، ایسے نام سے ہو جن کا ذکر پہلے ہو چکا ہو ریلیٹیو پروناؤن کہلاتے ہیں. جیسا کہ آپ کے پاس ہیں میں اس لڑکے کو جانتا ہوں جو آ رہا ہے، مطلب کہ وہ جو آ رہا ہے میں اس لڑکے کو جانتا ہوں. ٹھیک ہے. I know the boys who is coming. ٹھیک ہے. یہ وہی مکان ہے جو علی نے بنایا تھا. یہ وہی مکان ہے جو علی نے بنایا تھا. تو یہاں پہ جو آپ کے پاس ہیں یہ وہی مکان ہے جو علی نے بنایا تھا. دس از دا ہاؤس دیٹ علی بلٹ. مطلب کہ یہ وہ مکان کے بارے میں جانتا ہے جو علی نے بنایا ہے. جو سوچ میں پڑا وہ گیا. جو سوچ میں پڑا وہ گیا، مطلب کہ وہ گیا جو سوچ میں پڑ گیا. یہ وہی لڑکا ہے جو محنت کرتا ہے، مطلب کہ یہ محنتی لڑکے کے بارے میں پہلے سے جانتا ہے. ایسے پروناؤن کو کیا کہتے ہیں؟ ریلیٹیو پروناؤن. مجھے معلوم ہے تمہارے کہنے کا کیا مطلب ہے. آئی نو واٹ یو مین. واٹ یو مین. تو یہاں سے آپ کا جو یہ لیکچر ہیں یہ کمپلیٹ ہو گیا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ڈسکس کریں گے 4 ڈے کا کورس جو کہ مذکر مؤنث ہیں. انشاءاللہ پھر اس میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے. اور اس کے بعد جو ہم کریں گے وہ آپ کے پاس نمبرز ہوں گے اور نمبرز کے بعد آپ انشاءاللہ پھر کنٹینیو کریں گے ایڈجیکٹیو سے. ٹھیک ہے. ایڈجیکٹیو سے پھر ہم انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے جب یہ چیزیں ہم کلیئر کریں. تو انشاءاللہ یہ نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے.